वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ऐसे खैरियत रखे। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही डरावने वाला होने वाला है। ये वीडियो देखने के बाद आप बहुत ज़्यादा डर भी सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो खासकर अकेले में कभी मत देखें और रात में तो बिल्कुल ही नहीं देखें। दोस्तों, वीडियो आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा कि जिन और जादू क्या होते हैं। दोस्तों, हमारे मौलाना मुफ्ती साहब ने इस मसले का पूरा क्लियर कर दिया इस वीडियो में। दोस्तों, ये वीडियो आखिर तक जरूर देखें। वीडियो के आखिर में आपको बहुत जरूरी बात बताऊँ। साहब, मेरे वालिद भाई मुशरिक हैं या पीरों फ़कीरों से मदद मांगते हैं, बात बात पर या अली मदद कहते हैं। मैं उन्हें समझाता हूँ कि ये शिरक है, मुशरिक की मफ़रत नहीं होगी। मुझे कहते हैं जाओ तुम अपना काम करो। भाई आपने समझा दिया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने वालिद को कोई नहीं समझा सके, आप कैसे समझा? आप मोहब्बत से समझाते रहें और पीरों की नफ़ी करते रहें। जब ये रूहानी आमिलों की नफ़ी किया करें, बड़े लिचड़ा बैठ टुच्चे कुछ नहीं कर सकते, ऐसे बोले ताकि उनके दिल से अज़मत ख़त्म हो जाए, फिर वहाँ से भाग जाएँ, वरना आपा कूट देंगे पकड़ के, आपके दिल में और अज़मत पैदा हो जाएगी पीरों की। तो ऐसे मैं तो ऐसे कोई रूहानी इलाज विलाज करता है ना हमारे, अब क्या बताऊँ, मेरी एक दफ़ा जब शादी हुई तो हमारे घर वाले तावीज़ वगैरह इस्तेमाल करते थे। मैंने बहुत सख्ती से मना किया, भाई ये इस्तेमाल नहीं करो। मैंने कहा नहीं जी, ये फ़लाने बुज़ुर्ग ने दिया है, इससे बड़े फ़ायदे होते हैं। मैंने कहा भाई नहीं करो, लेकिन ये चीज़ों की अज़मत दिल से निकलती नहीं है। मैंने काट के फेंक दिया। फिर मैंने देखा एक बच्चे के गले में पड़ा, मैंने उठाया ऐसे करके ना, तो वो बच्चे को कोई वक्ती तौर पर बीमारी, कोई वैसे ही बीमार बाज़ दफ़ा होते हैं। घर वालों ने कहा देखो बीमार हो रहा है। मैंने कहा मर जाए, मैं इसके गले में तावीज़ नहीं डालूंगा। और ये जो टुच्चे ने दिया है ना, जिस टुच्चे ने, ये जो रूहानी आमिल था टुच्चा, ऐसे टुच्चे टुच्चे करके ना घर वालों के दिल में ऐसी नफरत डाल दी कि वो खुद कह रहे हैं टुच्चा। ये दलाइल से समझाने वाली चीजें नहीं है, ये दलाइल से समझाएं, इनको ऐसी वैल्यू खत्म करो। टुच्चा हमारे बच्चों को ठीक करेगा, साला अपने बच्चों को तो 2 शादियां तो कर नहीं सकता तू, है भाई? तेरे में इतनी तो हिम्मत है नहीं कि तू 2 बीवियां रख के दिखा दे, और तू हम 4 वालों को समझा रहे बैठ के। तो ऐसे टुच्चा टुच्चा कर करके ना इनकी वैल्यू पब्लिक के दिलों से खत्म किया। लिच्चड़ हैं, ज़ऊफ़त तालिब वल मतलूब। कुरान इन बुतों के बारे में क्या कहता है? तुम्हारी तरह लिच्चड़ हैं, तुम भी लिच्चड़, ये भी लिच्चड़। ना तुम अपनी बिगड़ी बना सकते हो और ये तो मुस्टंडे बैठे हुए हैं। ऐसे कुरान इनकी वैल्यू खत्म करता है। तो ये रूहानी आमिलों की ना गैर जरूरी अजमत दिलों में बैठ जाती है कि यार ये बड़े भाई उलूम, इल्म नहीं इनके पास, क्या है? उलूम। ऐसे तो उलूम है भाई कौन से उलूम है? कह रहे हजरत इतनी ऊपर की बातें ये करते ना, हिसार और पता नहीं क्या क्या टर्म इस्तेमाल करते हैं जो आपने कभी सुनी नहीं। आप कहते हैं यार उलूम है, वो उलूम तो उलूम है भाई। बोला करो टुच्चा, साले तेरे में दम है ना? भी मैं कुछ बोलने वाला था, दम तेरे में के बीच में कुछ लग दें आप, यानी वो खुद ही फिल इन द ब्लैंक। तो दम है ना, तू मुझ पे जिन चुड़ैल भूत भेज। मैं तो आमिलों से कहता हूं यार तुम एक जिन हमारे पास भी तो भेजो, कोई जादू हम पे भी तो करो। अबे टुच्चे, तुम्हारे दम नहीं है तुम्हारे अंदर। 1 लाख जिन्नात जला दिए, 1000 जिन्नात जला, तू मेरा तो बिगाड़ना यार, कुछ भी नहीं कर सकते। ये में दम ही नहीं है। ये तो हमारे मोहताज हैं, हम इनके पास जाते हैं तो इनकी दुकानें चलती हैं। हम इलाज कराना छोड़ दें, भूखे मर जाएं, नंगे मर जाएं बेचारे। ये समझते हो? अपनी औरतों को रोको, औरतें बेवकूफ बनती हैं इनकी बातों में। वो फलाने जिन कर दिया, फलाने। अभी कल कोई आदमी अपनी बेचारी बहन कोई नफसियाती बीमार थी, उसको लेकर आ गया कि हजरत ये इसको वुज़ू ही करती रहती है बैठ के सारा दिन, और पता नहीं क्या क्या वहमियों के जो मसाइल होते हैं। तो वो रूहानी आमिलों ने बोला इस पर जिन है। मैंने कहा वो टुच्चे को मेरे पास लेकर आ, टुच्चे को। मैंने कहा इसको नफसियाती डॉक्टर को बताओ, कोई मेडिसिन देगा, दिमाग के केमिकल बाज़ दफ़ा सेटिंग आउट हो जाती, ठीक हो जाएगी। ये रूहानी आमिलों का केस, कोई भी केस रूहानी आमिलों का तो वैसे भी नहीं होता। लेकिन हमारे देवबंदी भी इसमें हैं, बरेलवी भी हैं, अहले हदीस भी हैं, तबलीगी भी हैं, बुजुर्गों के खलीफे भी हैं। लोग कहते हैं इतने बड़े बुजुर्ग के खलीफे। मैंने कहा बुजुर्ग के खलीफे का काम तो लोगों को अल्लाह अल्लाह सिखाना होता है, जिन चुड़ैल भूत भगाना नहीं होता। समझते हो? कह इतने बड़े आलिम। मैंने कहा आलिम तो ये दीन कुरान और हदीस का इल्म है, ये जिन चुड़ैल भूत का इल्म क्या होता है? हमें तो नहीं मिलता कोई कुरान और सुन्नत में जिन चुड़ैल भूत का इल्म। तो सहाबा के दौर के मशहूर आमिल का नाम बताओ। अच्छा, सऊदी अरब में ये चीज़ें बिल्कुल भी नहीं थी। सऊदी अरब में शारजा में ना किसी पे जिन, ना किसी पे भूत, ना किसी पे चुड़ैल। 20-20 साल लोग जॉब करके आए हैं, कोई उलूम वाला आदमी उनको वहां नहीं मिला। इल्म वाले मिले, उलूम वाला कोई भी नहीं मिला। जैसे यहां आता है तो पड़ोसन पे भी जिन चढ़ा हुआ है, उस पर जादू किया हुआ है, जिठानी ने यह किया हुआ है, नंदोई ने यह किया हुआ है, और पता नहीं क्या क्या। अब सऊदी अरब में भी जिन चुड़ैल भूत आना शुरू हो गए, क्योंकि यहां से आमिल जा रहे हैं और आइम्मा हरमैन को बेवकूफ बना रहे हैं। शेख सुदेश की बात नहीं कर रहा मैं, अंदर तक घुस गए हरमैन में, क्योंकि ये ऐसे उलूम है ना। वो सऊदी उलमा भी कहते हैं शायद कोई उलूम इनके पास हो। ये उलूम की तो कोई डेफिनेशन ही नहीं है ना। उनको बेवकूफ बनाना शुरू कर दिया है और उनको कैश कराते हैं। फिर वहां के बड़े बड़े उलमा पे फूंके मार के ना आप पे जिन है, वो बेचारे समझ रहे होते हैं शायद भाई कोई उलूम हो। फिर उनके साथ सेल्फियों को यहां कैश कराते हैं। मैं यहां के बड़े बड़े उलमा के नाम बता सकता हूं जिनके साथ दुमछल्ले जो है ना फुलतरू के साथ चिपके हुए थे, उन पे दम करने के लिए मैंने हटवाए। मैंने कहा हजरत ये आपको कैश करा रहा है, ये कोई उलूम नहीं, आप पे जादू नहीं है। आप अपनी उम्र तो देखो, इस उम्र में भी बीमार नहीं होगे तो कब होगे? हर आलिम जब बीमार होता है ना, उसको लगता है मुझ पे नजर लगी है। नजर बरहक में मानता हूं, लेकिन इतनी नहीं जितनी ये लोग लगा रहे हैं। नजर लग सकती हो, वैसे भी इन लोगों के पास नजर का इलाज नहीं है। नजर की तो दुआएं हदीस में वो पढ़ो भाई। जब कोई उलमा देवबंद में भी है, ऐब है आजकल, मशहूर आलिम बीमार होगा, वो कादियानियों ने कुछ किया है, फलाने ने कुछ कर दिया है,
نظر لگ گئی ہے، یہ ہو گیا ہے، ہم بھی بیمار ہوئے ہیں بھائی. مجھے لوگوں نے کہا کچھ، میں ملیریا ہو گیا تھا مجھے، وہ میری اپنی حماقت سے ہوا تھا. میں نے ہجامہ اتنا کروایا، خون وہ بندے نے 8 کپ لگا دیے میرے نا، 8 کپ خون نکالا. مجھے چکر آنے لگے نا. اس نے کہا چکر تو نہیں آ رہے؟ میں نے کہا ہاں آ رہے ہیں. کہنا لیٹ جائیں پھر آپ، لیٹ کے 9 کپ نکالیں گے ہم. میں نے کہا بھائی میں مر رہا ہوں، میرا سارا خون. کہہ رہے ہیں یہ فاسد خون نکلتا ہے. یہ غلط ہے میرے بھائی، خون خون ہی ہوتا ہے. ہجامے والوں کو بھی اپنا باپ مت بناؤ. ہمارے ہاں ہر چیز میں افراط ہوتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1 کپ لگاتے تھے، وہ بھی مہینے میں 1 دفعہ. سمجھتے ہیں؟ تو وہ بھی ہر آدمی کے لیے نہیں ہے، نقصان بھی ہو سکتا ہے اس میں. اب جب ہجامہ آیا تو ایسا لگتا ہے دنیا کے ہر مسئلے کا حل کس میں ہے؟ ہجامہ میں. اتنا اس کے فضائل اتنے کر دیا کہ پیٹ خراب ہے ہجامہ کرواؤ، کمر میں درد ہے ہجامہ کرواؤ، دوسری شادی نہیں ہو رہی ہجامہ کرواؤ، شادی ہو گئی افورڈ نہیں کر پا رہا ہجامہ کروا. ہر چیز کا مسئلہ ہجامے میں. باقی یہ ڈاکٹر کیا بیوقوف ہے جو میڈیکل سائنس نے اتنی ترقی کی ہے. بس پاکستانیوں میں جب تک کوئی مبالغہ نہ کرے دکان چلتی. ہجامہ کو میں بھی مانتا ہوں، حدیث سے ثابت ہے، جتنا ہے اتنا رہنے دو، اس سے آگے بڑھانے کی کوشش بولو مت کرو. ہر چیز کا علاج ہجامہ میں کر دیا ہے. تو خیر کیا کہہ رہا تھا یار میں، بات لمبی ہوتی جا رہی ہے. یہ کہاں سے آئی جلدی جلدی. یہ جمعے کے بعد کا ٹائم بہت اسپیڈ سے مجھے گزارنا پڑتا ہے، اس میں میری زبان بہت تیز چل رہی ہوتی ہے. علوم جو ہے نا، علوم. تو یہ لوگ سعودی عرب میں جا کے وہاں سعودیوں کے بڑے بڑے پرہیزگار علماء کو انہوں نے الو بنانا الحمدللہ شروع کر دی. میں بتا رہا تھا یہاں ایک بہت بڑے عالم، 2-3 علماء کا واسطہ پڑا، ان کے ساتھ کوئی چپکا ہوا تھا پھلدرو. ان کو کوئی تکلیف تھی تو انہوں نے کہا جادو ہے، نظر ہے، تو وہ پھلدرو اس کی نظر اتار رہا ہے بیٹھ کے، اور وہ اپنے آپ کو پھلدرو دبا کے کیش کرا رہا ہے. لوگ کہہ رہے اتنے بڑے بزرگ کو جو دم کرے گا ہاں ہاں کیا عظیم عالم ہوگا، اور وہ نوٹ چھاپنے کی مشین بنا ہوا ہے. سمجھتے ہو؟ اللہ کا شکر ہے ہمارے ساتھ کوئی ایسا پھلدرو نہیں ہے جو دم کر رہا ہو، دم کرے گا دم کر دے گا مسکا. دفاع یہاں سے تو آئے گا ہمیں دم کرنے کے لیے. تو بڑے علماء بیوقوف بن جاتے ہیں یار. میں حیران ہو رہا ہوں اس میں، اتنے بڑے بڑے علماء کو خیال نہیں ہے کہ یہ آپ کو کیش کرا رہا ہے. آپ خود اپنے اوپر دم کر لو یار. آپ اس سے بڑے ہو، آپ تہجد گزار ہو، آپ نیک ہو. یہ پھلترو کیش کرا رہا ہے آپ کو، یہ آپ کے حصار توڑ رہا ہے. میں نام لے کے بتا سکتا ہوں لیکن وہ علماء ناراض ہوں گے ہمارا نام کیوں لے رہے ہو. تو اس لیے بھائی کسی عالم کے پاس کوئی دم درود والا نظر آئے نا، اس سے زیادہ ہوشیار رہو. سمجھتے ہو؟ انہوں نے بڑے بڑے لوگوں کو بیوقوف بنایا. کوئی علوم ان کے پاس نہیں ہے. اگر خدا نخواستہ جن آ بھی گیا ہے تو آیت الکرسی پڑھو، مسجد کے امام سے بولو دم کر دے. مسجد کے امام سے جنات بہت ڈرتے ہیں. سمجھتے ہو؟ کیونکہ محلے میں اس کی ایک عزت ہوتی ہے. وہ اگر وہ امام ہی عامل بنا ہوا ہے پھر تو اس سے بھی نہیں دم کراؤ. نارمل امام ہو، تمیز سے چلتا ہو، نماز پڑھا کے پتلی گلی سے نکلتا ہو. یہ علوم نہیں ہو اس کے پاس. اگر وہ کہہ رہے میرے پاس علوم ہے اس کو بھی ہٹاؤ، بولے تو دفاؤ یہاں سے. علوم والا امام نہ ہو، نارمل سادہ سمپل جتنی ٹوٹا پھوٹا علم سب کے پاس ہوتا ہے اتنا ہی اس کے پاس بھی ہو. اس سے آیت الکرسی پڑھوا کے سورہ فلق سورہ ناس پڑھوا کے دم کرواؤ، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. جنات ڈرتے ہیں. مجھے یاد ہے ایک دفعہ کسی پہ جن چڑھا ہوا تھا، وہ واقعی جن تھا. وہ تو 99% جن نہیں ہوتا، نفسیاتی کیس ہوتے ہیں. تو میں تو اس وقت مشہور بھی نہیں تھا، میں ادھر چلا گیا. وہ اتنا گھبرا رہا تھا، ایسے ایسے جن کانپ رہا تھا یوں کر کے نا. اور مجھے بولا تھا بھائی تو معاف کر دو مجھے، خدا کے لیے کیا کر دو. وہ جن تھا واقعی سچی مچی کا جن تھا. مجھے کہہ رہا تھا کیا کرتے بھائی مجھے. اب میں کہتا میرے پاس دیکھا علوم. میں اگر 2 نمبری کرتا اپنے مریدوں کو لے جاتا، میں دیکھ لیا جن مجھ سے ڈر رہا ہے، اس کو کہتے ہیں کیا ہے علوم. تو وہ جو اہل خانہ تھے انہوں نے کہا کہ یہ تو بڑا کانپ رہا ہے آپ سے. میں نے کہا یہ کوئی علوم نہیں ہے. جنات جس آدمی کا عام لوگوں کے دلوں پہ روب ہوتا ہے، جنات کے دل پہ بھی ہوتا ہے. تو عام طور پر مشہور شخصیتوں سے جیسے عام لوگ تھوڑا سا ریزرو رہتے ہیں نا، ایک ہوتا ہے. کتنے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں کہ اڑے مفتی صاحب وہی ہے جو فیس بک پہ اڑے یقین نہیں آ رہا، تھوڑا سا ایک روب ہوتا ہے. تو جنات بھی انسانوں سے انسپائر ہوتے ہیں، ان کی عادتیں اکثر وہی ہوتی ہیں جو انسانوں کی ہوتی ہیں. تو وہ بھی تھوڑا گھبرا جاتے ہیں کہ یار یہ کوئی مشہور آدمی آ گیا ہے یا مسجد کا امام آ گیا ہے. تو وہ علوم نہیں ہوتے. وہ کوئی بھی چلا جائے مسجد کے امام کو لے جاؤ، وہ اس سے بھی خوف کھاتے ہیں. داڑھی پگڑی والوں سے ویسے ہی خوف کھاتے ہیں جنات. تو ایک تقویٰ ہو نہ ہو لیکن جن تو یہ سمجھتا ہے نا کہ نیک آدمی ہے. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں بہت پرہیزگار تھا جس سے ڈر رہا تھا. ہم کیا ہے وہ تو اللہ ہی جانے. برے بھی نہیں ہے کہ آپ سمجھے کہ پتہ نہیں کیا ہے. لیکن یہ کہ جنات ڈرتے ہیں. کوئی بھی داڑھی پگڑی ٹوپی باوضو طہارت میں رہنے والا آدمی ہوگا نا، جنات اس سے، اگر گٹکے والے کو لے جاؤ دم کرانے کے لیے، پان پکڑا ہے منہ سے چرس کی، تو جن باقی جنات کو بھی بلا لے گا، آ جا بھائی ارے اس کے منہ سے عطر کی خوشبو آ رہی ہے، آ جا. تو کبھی گٹکے والے سے دم نہ کرائیں. تو طہارت کا اثر پڑتا ہے. جنات ان چیزوں سے ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں. علوم کسی کے باپ کے پاس بھی نہیں ہوتے. سمجھتے ہو؟ ہے ہی نہیں تو کہاں سے ہوں گے. یہ کوئی علوم ہی نہیں ہے. کوئی کتاب دکھاؤ، کوئی نصاب دکھاؤ، کچھ بھی نہیں ہے. ایسے بیکار کی باتیں. تو یہ عربوں کو بھی اب انہوں نے بیوقوف بنانا شروع کر دیا ہے. تو آپ کسی کی تصویر دیکھیں نا، وہ فلاں عرب کے بڑے بزرگ کے ساتھ دم کرتے ہوئے، تو بولیں بھائی اس نے علو ان کو بھی بنا دیا. تو عرب بھی ہماری طرح کے انسان ہیں، وہ بھی بیچارے آ جاتے ہیں باتوں میں. اب اہل حدیثوں نے بھی یہ کام شروع کر دیا. پہلے تو اہل حدیث بچتے تھے ان چیزوں سے، اب ان کے یہاں بھی یہ ماشاء اللہ ان میں بھی علوم پیدا ہو گئے ہیں. تو علامہ احتشام الہی ظہیر صاحب سے میں گزارش کروں گا خدا کے لیے آپ اہل حدیثوں کو روکو یار. کیا ڈرامے بازی شروع کر دی ان لوگوں. بریلوی دیوبندی تو کر ہی رہتے، یہ لوگ بھی آ گئے ماشاء اللہ مارکیٹ میں دبا کے. علوم یہ بات بتانا چاہتا تھا کہ جن شیطان اور خبیث یہ سب آگ سے بنے ہیں دوستو. یہ سب کو نہیں دیکھ سکتے. ہم لوگ مٹی سے بنے ہیں. ہم لوگ کو کیا ہے احتیاط کرنا بہت ضروری ہے دوستو. مطلب مولانوں کے بیان سننے چاہیے ہم لوگوں کو کہ ان سے ہم لوگ کو اچھی نالج مل سکے دوستو. ہر ایک چیز میں مطلب
کہ بیان سنیں اچھے سے، اس کام صحیح طریقے سے وہ کام کریں دوستوں ہم لوگ. میں آپ سے الوداع لیتا ہوں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے ساتھ دیں.